میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جب کسی کے ہاتھ میں چکنائی کی بو ہو, شالن کی بو ہو اور بغیر ہاتھ دھوئے سو جائے, اس کو کچھ تکلیف پہنچ جائے تو خود اپنے ہی کو ملامت کرے. اور یہی بات حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا بھی فرماتی ہیں. اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کھانے کے وقت جوتے اتار لو, یہ سنت جمیلہ یعنی اچھا طریقہ ہے. اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں بھی یہ بات پائی جاتی ہے کھانا رکھا جائے تو جوتے اتار لو, اس سے تمہارے پاؤں کے لیے راحت ہے.